جو اتنا خوبصورت پروگرام سجایا ہے اس کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں اور آپ کے حوالے مائک کرتا ہوں ارشاد ارشاد رب کی بڑائی شاہ کا چرچا کیا کرو بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ رب کی بڑائی شاہ کا چرچا کیا کرو ایسا خدا رسول سے سودا کیا کرو سبحان اللہ رب کی بڑائی شاہ کا چرچا کیا کرو ایسا خدا رسول سے سودا کیا کرو اور ہمنا والو بقائے دین محمد کے واسطے ہمنا والو بقائے دین محمد کے واسطے ہر سال اسی شان سے جلسہ کیا کرو ہر سال اسی شان سے جلسہ کیا کرو حضرت مولانا امام الدین صاحب علیہ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور سب پریشان لوگ سوچتے ہیں کہ جلسہ کیسے کرائیں عقل حیران ہے اور پریشان ہے ہم لوگ کہتے ہیں کہ جلسہ کیسے کرائیں گے ہم افسوس ہوتا ہے ہم کو کہ آپ کلیجا میں ہیں ہمنا والے کو تو سبحان اللہ افسوس ہوتا ہے ہم کو کہ کلیجا میں ہے واقعی ہمنا والے کو دم اے انسان کا ہر سال کا ہے جلسہ نہیں کرے کوئی تو حیران ہے اور پریشان ہیں ہم لوگ کہتے تھے کہ جلسہ کیسے کرائیں گے اس لیے بڑی خوشی کی بات ہے کیا سنائیں گے آپ کو حافظ صلاح الدین کرشما دکھا دیا مولانا ہمیں تعارف کرنے اور کرانے کی ضرورت نہیں ہے نمونہ خود سامنے ہے جی لہذا صرف ہم نے ہی نہیں بلکہ ہمارے سماج کے جتنے بھی بوڑھے اور ہمارے کرتا دھرتا جتنے بھی نوجوان ہیں سبھی حضرات ایک ساتھ اتحاد اتفاق کے ساتھ ہم نے اس کام کو انجام تک پہنچانے کی کوشش کیا اور آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سجانے میں منانے میں بنانے میں ہمارے کچھ نوجوان کا نام اس طرح سے ہے ہمارے اور آئی ہونا ہنی ٹولا کے اندر جنہوں نے اس میں بھرپور سہیوگ دیا مدد کیا اس کے لیے بہت سارے علاقوں میں بھی چکر لگایا اس کام کو انجام تک پہنچانے کے لیے حضرات محترم سبھی حضرات جان رہے ہیں لہذا ہم تمام حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو آج ہم رات کی محفل کو اور اس محفل میں بیٹھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے آمین آئیے حضرات محترم میں تو مصروفی میں ادھر ادھر میں پھنسا رہا ذمہ داری نبھانے میں رہا لیکن حضرت جی کا کچھ فرمائش ہے اس بنا پر میں 5 منٹ کے لیے وقت لے کر کھڑا ہوا ہوں اگر اچھا لگے تو دعا سے نوازیے گا انشاءاللہ پڑھیں آپ آئیے بھوجپوری میں ایک ناطے پاک عرض کرنے جا رہا ہوں سماعت فرمائیں لیلا جانا خوشیاں منائے جہنواں کی آئے
ماشاءاللہ یہ دیکھئے ہمارے ذمہ دار مسیح محمد رضوان صاحب انہوں نے بھی حوصلہ افزائی کے لیے 100 روپیہ کا نوٹ پیش کیا ہے بطور شکریہ ماشاءاللہ اہل محفل خاموش ہیں ایک بار بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ چھپ چھپ کے چنگا اور ہمارے ارکان صاحب انہوں نے 200 روپیہ سے نظرانہ پیش کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جزائے خیر عطا فرمائے بہت بہت شکریہ خوشیاں جی ارشاد ارشاد گودیا میں لے کے کہے راہی حلیمہ محمد محفوظ صاحب خوش ہو کے 200 روپے سے نواز ہیں بہت ماشاءاللہ گودیا میں لے